أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے انتہائی قابل احترام حضرات علماء اکرام، میرے سنا خان بھائی، سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں تو آیا تھا محفل سننے کے لیے، اور ہمارے آزاد کشمیر اور پاکستان کے مشہور معروف سنا خان مصطفیٰ، استاد الشعراء، شاعر اسلام، فخر السادات جناب سید اعجاز حسین شاہ قادری صاحب، ان کو سننے آئے تھے. کہ ہم ایک علاقے کے قریب قریب رہتے ہیں، میں مظفر آباد قریب پڑتا میں رہتا ہوں، ادھر آگے ابھی چھکار کے مقام پر، تو ادھر آباد ابھی پہنچا ہوں. میرے دوست قاری زین اللہ دین صاحب چونت آباد کے معروف سنا خان کہنے لگے، آؤ شاہ صاحب کو سننے جاتے ہیں. تو میں جناب اسٹیٹ سیکرٹری صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس کا بھی سمجھا، ٹائم دیا. تو میں ایک ہی کلام آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، کیونکہ یہ تربیت نشست ہے، محفل ناز جب باضابطہ جلسہ ہوتی ہیں، اس لیے سارے حضرات محبت پیار کے ساتھ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ دستگیر پڑھی سی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سجود فرض ہے اظہار بندگی کے لیے، سجود فرض ہے اظہار بندگی کے لیے، درود شرط ہے ذکر محمد کے لیے، کوئی کسی کے لیے، کوئی کسی کے لیے، میرے حضور کی سرکار سبھی کے لیے، میرے حضور کی سرکار ہے سبھی کے لیے، سرکار تو عالموں کی ثنا کرتے رہیں گے، یہ کام عبادت ہے صدا کرتے رہیں گے. اللہ خدمت میں عرض کروں گا، فضیلت بڑی ہے درے مصطفیٰ کی،
गई है दरे मुस्तफा की, बरसती है इस पर रहमत खुदा की, फजीलत पड़ी है दरे मुस्तफा की, यहाँ के मस्ती دلوں میں تصور جمع کر تو دیکھو فضیلت بڑی ہے مصطفیٰ کی، فضیلت بڑی ہے در مصطفیٰ کی، برستی ہے اس پر رحمت خدا کی، دو عالم کی دولت ہے عشق نبی میں، یہ ہے حاصل بندگی زندگی میں، دو عالم کی سرور دوامی تمہیں بھی ملے گا، سرور دوامی تمہیں بھی ملے گا، محبت کی دنیا بسا کر تو دیکھو، جہاں کے مستی محمد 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 فرد زباں ہو، دلوں میں نہ کچھ لگ ہو تو سے آئے ہو، دلوں میں نہ کچھ لگ ہو تو سے آئے ہو، اسی نام نامی برکت سے اپنا، اسی نام نامی کی برکت سے اپنا، ذرا تم مقدر بنا کر تو دیکھو فضیلت بڑی ہے درِ مصطفیٰ کی، نگاہ کرم پلٹتی زمانے کی تقدیر دیکھی، نگاہ کرم میں یہ تاثیر دیکھی، پلٹتی زمانے کی تقدیر دیکھی، شیعہ امر مسلم سب دور ہوں گے، یہ امر مسلم سب دور ہوں گے، انہیں داغ دل کے دکھا کر تو دیکھو، یہاں کے مستی عالم ہے تاری، تصور کی دنیا فضیلت بڑی ہے درِ مصطفیٰ کی، برستی ہے اس پر رحمت خدا کی۔ کیا کہنا، کیا کہنا، اسے جناب مقاصد حیدری صاحب
جو بہت ہی عمدہ انداز میں نعت رسول مقبول صلی